چائلڈ لیبر کے حوالے سے رپورٹ آپ نے دیکھی، اس مسئلے کا حل ہے کیا؟ اور کیا پاکستان اقوام متحدہ کے 2021 کے چائلڈ لیبر کے خاتمے کا ٹارگٹ حاصل کر سکتا ہے؟ اس پر بات کریں گے۔ لاہور سے چائلڈ رائٹس ایکٹیوسٹ راشدہ قریشی ہمیں جوائن کر رہی ہیں، بہت شکریہ راشدہ ہمیں جوائن کرنے کا اور اس حوالے سے بات کرنے کے لیے، ہم سے ایگریمنٹ شو کرنے کا۔ کیا مشکلات ہیں پاکستان میں چائلڈ لیبر کے خاتمے میں؟ کرونا کی عالمی وبا سے ان مشکلات میں اضافہ کتنا ہوا ہے؟ دیکھیے، اس میں تو کوئی دوسری رائے نہیں ہے کہ کووڈ 19 کی وجہ سے جو ہے وہ معاشی طور پہ جو جیسے پوری دنیا میں جو ہے وہ ایک مسئلہ درپیش ہے، اسی طرح پاکستان میں بھی ہے۔ اور چائلڈ لیبر کیوں زیادہ ہوئی ہے یا چائلڈ لیبر کو روک کیوں نہیں پائے ہیں، وہ بھی اسی وجہ سے ہے، چونکہ بڑوں کی جو امپلائمنٹ تھی وہ ختم ہو گئی، اور چھوٹے بچوں جو ہے وہ جو اسکول جا رہے تھے اسکولز بند ہو گئے، تو جب گھر میں جو ہے وہ معاشی طور پر حالات جو ہے وہ برے ہوئے، تو پیرنٹس نے بھی سوچا، اور بچوں کو جو ہے وہ اسکول بھی نہیں جا رہے ہیں تو ان کو کہیں نہ کہیں جو ہے وہ کام میں بھیجا جا سکتا ہے، کیونکہ سمجھا یہ جاتا ہے کہ بچے جو ہیں وہ ان کو مل جاتا ہے کام بڑوں کی نسبت، کیونکہ بچوں کو آپ تھوڑی اجرت کے طور پہ جو ہے وہ رکھ سکتے ہیں، بڑوں کو آپ کو زیادہ اجرت دینی پڑے گی، تو چھوٹوں کے لیے جو ہے وہ رستے جو ہیں وہ امپلائمنٹ کے وہ کھلے ہوتے ہیں بنسبت بڑوں کے۔ تو یہ ایک بہت بڑی جو ہے وہ وجہ ہے۔ غربت آف کورس نہ کووڈ کی وجہ سے جو ہے وہ زیادہ ہوئی ہے، تو مے بی یہ بھی ایک ریزن۔ ایک چیز راشدہ، اگر ہم دیکھیں ان بچوں کے والدین جو لوگوں کے گھروں میں کام کرتے ہیں، یہ بچے خاص طور پہ، اور ان پہ تشدد ہوتا ہے، تو ان واقعات کے سامنے آنے کے بعد بہت کم ہی دن ہوتے ہیں درمیان میں، کیس سے لے کے مالکان کے سمجھوتے کے درمیان، تو ایسے میں ان بچوں کو تحفظ دیا کیسے جا سکتا ہے؟ دیکھیے جی، سب سے زیادہ ضروری بات تو یہ ہے کہ قانون میں پہلی چیز ہوتی ہے پروٹیکشن کے لیے قوانین، تو قوانین میں جو فلاز ہیں ان کو پہلے جو ہے وہ آپ کو ٹھیک کرنا پڑے گا، تاکہ یہ بیلیبل اوفینس ہے۔ اگر کوئی بچہ جو ہے وہ کسی طرح کے وائلنس کا شکار ہوتا ہے، اگر وہ کسی کے گھر میں کام کر رہا ہے اور اس پر تشدد کیا جاتا ہے اور وہ بچہ ریسکیو کیا جاتا ہے، لیکن وہ اگلے ہی دن جو تشدد کرنے والے مالکان ہوتے ہیں ان کو بیل ہو جاتی ہے، کیونکہ یہ فلاز جو ہے وہ قانون میں موجود ہے کہ وہ بیلیبل ہے۔ دوسری چیز یہ ہے کہ اب اس کسی بھی واقعے میں آپ یہ بھی دیکھیے کہ کسی بھی ایسے واقعہ میں جو ہے وہ ایف آئی آر ہو جاتی ہیں، لیکن پروسیس مالکان جو ہیں انہوں نے تو پہلے سے پیسے لیے ہوئے ہوتے ہیں، پیسے دیے ہوئے ہوتے ہیں پیرنٹس کو، تو پیرنٹس اس کے بعد بھی جو ہے وہ کہیں نہ کہیں صلح کر کے جو ہے وہ اپنے بچے وہ اور پیسے لے لیتے ہیں اور ان کے ساتھ جو ہے وہ صلح کر لیتے ہیں، ان کو معاف کر دیتے ہیں۔ تو اس وجہ سے بھی جو اس طرح کے انسیڈنٹ ہیں، اس طرح کے واقعات ہیں، ان میں سزا نہیں ہو پاتی ہے، یہ زیادہ دیر تک جو ہے وہ چل نہیں پاتے ہیں۔ رائٹ، تو راشدہ کیا یہ جو صرف گھریلو تشدد کا شکار بچے ہیں انہی کے لیے قوانین میں سکم ہے، یا آپ سمجھتی ہیں یہ جو بچے ادروائز بھی چائلڈ لیبر ہم دیکھتے ہیں، ورک شاپس میں بچے کام کر رہے ہیں، مکینکس کے پاس کام کر رہے ہیں، کام سیکھنا جس کو کہتے ہیں عام الفاظ میں پاکستان میں نارملی اس طرح کی بستیوں میں اس طرح کے بچوں کے لیے، وہاں بھی تو تشدد کا شکار ہوتے ہیں، ان کے لیے بھی کوئی قوانین ہے یا اسی کیٹیگری میں آتے ہیں وہ؟ آف کورس وہاں بھی تشدد کا شکار ہوتے ہیں، لیکن سب سے زیادہ جو انسیڈنٹ رپورٹ ہوئے ہیں وہ چائلڈ ڈومیسٹک لیبر میں ہوئے ہیں۔ دوسرے جو اس وقت ابھی ایک اچھی چیز یہ ہے کہ پاکستان نے جو ہے وہ صوبائی سطح پر ہر صوبے نے جو ہے سوائے بلوچستان کے چائلڈ لیبر کو روکنے کے لیے جو ہے وہ قوانین جو ہے وہ اپنے اپنے جو ہے وہ بنائے 18 امینڈمنٹ کے بعد، لیکن ان میں اگر پنجاب کی ہم بات، کیونکہ اس وقت ہم پنجاب میں، میں پنجاب میں بیٹھی ہوئی ہوں، پنجاب کی بات کروں گی، تو اس وقت چائلڈ لیبر کو روکنے کے لیے جنرل جو چائلڈ لیبر ہے دو قوانین ہیں، ایک جو ہے وہ جنرل چائلڈ لیبر کی بات کرتا ہے اور ایک جو ہے وہ برک کلن کی بات کرتا ہے، جو وہ بچے جو بھٹوں پہ کام کرتے ہیں۔ اب جو مین ان دونوں میں فرق ہے وہ یہ ہے کہ جو جنرل چائلڈ لیبر کا لا ہے وہ یہ کہتا ہے کہ 15 سال سے کم عمر کا بچہ جو ہے وہ لیبر نہیں کرے گا، اور جو برک کلن کا لا ہے جو بھٹوں پہ کام کرتا ہے وہ یہ کہتا ہے کہ 14 سال کا بچہ جو ہے وہ کام نہیں کرے گا۔ اس کے بعد ڈومیسٹک ورکر ایکٹ میں، یہ جو چائلڈ ڈومیسٹک لیبر کی ہم بات کر رہے ہیں، ایک خوشائن عمل یہ ہوا کہ گورنمنٹ نے جو ہے وہ ڈومیسٹک جو اڈلٹس کا لا تھا ڈومیسٹک ورکر ایکٹ، اس کے اندر یہ کلاوز ڈال دی کہ 15 سال سے کم عمر کا بچہ جو ہے وہ ایز اے ڈومیسٹک لیبر کے طور پہ کام نہیں کرے گا۔ بہت شکریہ، بہت شکریہ۔